जनूबी पंजाब में दर्जा हरारत में मामूली कमी। मुजफ्फरगढ़ में दर्जा हरारत 44 डिग्री रिकॉर्ड। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान में पारा 43 डिग्री रिकॉर्ड। मियांवाली, सरगोदा, खानेवाल में 43, चोलिस्तान, रहीमयार, खानपुर में पारा 42 डिग्री रिकॉर्ड। गर्मी से सताए शहरियों के लिए खुशखबरी। महकमा मौसमियात ने 18 से 22 जून तक बारिशों की नवीद सुना दी। बहावलपुर, बहावलनगर, डीजी खान, मुजफ्फरगढ़, खानेवाल, लोधरा, रहीमयार खान और राजनपुर में बारिश का इम्कान है। पीडीएमए की जिला इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत। खानेवाल में मुबैना तौर पर गलत इंजेक्शन से 3 बच्चों की मौत। नर्स की गिरफ्तारी के खिलाफ मुल्तान, सरगोदा, शुजाबाद, मियां चन्नू में एहतजाज। अवाम सड़कों पर निकल आए। बाजों पर स्याह पट्टियां बांधकर मुजाहरा किया गया। गिरफ्तार नर्स अक्सा की रिहाई, शिफाफ तहकीकात का मुतालबा। बहावलपुर में डेंगू के वार बढ़ने लगे। 24 घंटे में एक और मरीज में डेंगू वायरस की तस्दीक। विक्टोरिया अस्पताल में जेर इलाज खातून की डेंगू रिपोर्ट मस्बत सामने आई। गुजरा सेहत पंजाब की जेर सदारत इजलास। डेंगू सूरत हाल का जायजा। सेक्रेटरी सेहत की ब्रीफिंग। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को इंसदादे डेंगू कार्रवाइयां मॉनिटर करने की हिदायत। दस्तयाब वसाइल बरोए कार लाएंगे। सबाए वज़रा का इजहार ख्याल। बजट के बाद महंगाई बेकाबू। हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई में 1.3% का इजाफा रिकॉर्ड। मुल्क में महंगाई की सालाना शरह 23.03% हो गई। एक हफ्ते में 19 अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा। 8 अशिया सस्ती हुई। अदारा शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट जारी। जनूबी पंजाब के अवाम को मुयस्सर होंगी जदीद सफरी सहूलियात। 31 अरब 48 करोड़ रुपए से 684 किलोमीटर सड़कें बनाई जाएंगी। मुजफ्फरगढ़, अलीपुर, पंजनत रोड की मुरम्मत की जाएगी। तुरंडा, मोहम्मद पनाह सड़क की तामीर और बहाली की जाएगी। 13 अरब रुपए की लागत से मुल्तान विहाड़ी रोड, 12 अरब रुपए से बूरेवाला विहाड़ी रोड की तामीर और बहाली। जनूबी पंजाब के अवाम के लिए सहूलियात ही सहूलियात। 10 अरब से 581 बुनियादी सेहत मराकज की तामीर और बहाली होगी। 1 अरब लागत से कैंसर सेंटर निश्तर अस्पताल मुल्तान की तामीर होगी। 8 अरब 60 करोड़ लागत से मुल्तान और बहावलपुर में माहौल दोस्त बसों की फराहमी। 7 अरब से मुल्तान सेफ सिटी प्रोग्राम की तकमील होगी। बजट में टैक्सेस बेतहाशा हद तक बढ़ाए गए। तनख्वाहदार तबके पर मजीद टैक्सेस जुल्म है। जूते, कपड़े सब महंगे हो गए। सरकारी अफसरों को भी अखराजात कम करना होंगे। मुल्तान के शहरियों ने हालिया बजट पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया। बजट पर जनूबी पंजाब की ताजिर बरादरी का मिला जुला रद्द-ए-अमल। किसी ने सराहा तो किसी ने मुस्तरद कर दिया। रहीमयार खान, चैम्बर ऑफ कॉमर्स और ताजिर रहनुमाओं ने पंजाब के बजट को मुतवाज़िन बजट करार दे दिया। मुल्तान की ताजिर तंजीमों ने पंजाब का बजट मुस्तरद कर दिया। कहा किसी शोबे में कोई रिलीफ नहीं। ताजिरों को भी बिला सूद कर्जे देने का मुतालबा। तो एक बजट पेश किया, इंतहाई मुतवाज़न बजट है, लेकिन मैं इसमें कुछ चीज़ ऐसी कहना चाहता हूं कि कुछ अर्सा कबल हमने यहाँ रहीमयार खान में आल पाकिस्तान प्रेसिडेंट कॉन्फ्रेंस करवाई थी, जिसमें हमने बहुत सारी तजावीज़ गवर्नमेंट को भिजवाई हैं, और इसमें से सबसे अहम हमारा ये था कि जो गवर्नमेंट के इदारे हैं उनमें डाउन साइजिंग की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह
انہوں نے وفاقی گورنمنٹ نے وہ کل جو ہم نے تقریر سنی ہے اس میں یہ رکھ دیا ہے. اس کے بعد ہم نے کہا تھا کہ جو اپنا انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کم کیا جائے, 1.5 سے 2% وہ بھی کم ہو گیا ہے. ابھی تک جو بجٹ ہم نے دیکھا ہے اور جو سنا ہے اس کے اندر جو سب سے جو اچھی چیزیں کچھ جو نظر آ رہی ہیں, ایک تو انہوں نے سولر کے اوپر کیا ہے کہ 100 یونٹ والوں کو ہم سولر فری دیں گے. اس کے بعد ٹریکٹر گرین سکیم لے کے آ رہے ہیں زمینداروں کے لیے, اور اس کے اندر کارڈ سسٹم بھی زمینداروں کے لیے دے کے آ رہے ہیں. اور پھر جو اسپیشل ایک چیز دیکھی ہے کہ 5 مرلہ گھر کی ایک سکیم لے کے آ رہے ہیں غریب لوگوں کے لیے. سرکاری ملازمین کی تنخواہ پر ٹیکس لگانے کا معاملہ ایپکا ملتان اور آل پاکستان میونسپل فیڈریشن سراپا احتجاج. مظاہرین کا کہنا تھا تنخواہ میں اضافے کے بعد ٹیکس لگا کر حساب برابر کر دیا گیا. مہنگائی کے دور میں حکومت سے ریلیف کی امید تھی. پراپرٹی پر لگائے جانے والے ٹیکسز ختم ہونے چاہیے. اب گاڑیوں کی قیمتیں مزید بڑھ جائیں گی. جنرل سیکرٹری ٹیکس بار ملتان عمران غازی کہتے ہیں فائلر اور نان فائلر کے قانون کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے. حکومت پنجاب کا تاریخ ساز اقدام. بجٹ میں خواجہ سراؤں کے لیے 1 ارب روپے کے فنڈز مختص. روزگار کی فراہمی کے لیے خصوصی مہارت سکھائی جائے گی. ابتدائی طور پر 50 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے. سب سے پہلے کہ گورنمنٹ کا بہت شکر گزار ہے کہ انہوں نے ہمارے لیے یہ تحفظ جو ہے فراہم کیا. فرسٹ ٹائم پاکستان میں یہ بجٹ رکھا گیا 1 ارب روپیہ, اور اس میں خواجہ سراؤں کو کافی چیزیں ملیں گی جس میں اسکل کے حوالے سے انہوں نے پہلے آلریڈی بات کی ہوئی ہے. اچھا کیے یہ ہمارے لیے بجٹ میں آئے ہیں تو ہم لوگ جیسے فنکشن نہیں ہے ہمارے, پھر فنکشن نہیں ہوتے کاروبار میں تو ظاہر سی بات ہے بھیک مانگنی ہے. جب بھیک مانگتے وہ بھی اچھا کام نہیں ہے. تو ہمارے پاس یہاں بہاولپور میں کم سے کم کوئی 1000 تو خواجہ سراہیں پڑے نا ہمارے یہاں پہ. تو اچھا کہ اس کے لیے ہمارے لیے انہوں نے بجٹ نکالا ہے. کوئی جاب ہوگی, کوئی نوکری ہوگی تو ہم لوگ اپنا کام کریں گے, اچھا گزارا کریں گے. میاں والی کے شہریوں کے لیے خوشخبری. آئندہ مالی بجٹ میں 3 اہم اسکیمیں شامل. بجٹ میں کالا باغ روڈ کو 2 رویا کرنے کا منصوبہ شامل. طارق نیازی ہاکی اسٹیڈیم میں آسٹرو ٹرف لگائی جائے گی. کالا باغ میں دریائے سندھ کنارے چیئر لفٹ لگائی جائے گی. لال ٹماٹر کی قیمت سن کر شہریوں کے چہرے بھی لال. ملتان میں ٹماٹر اچانک 60 روپے مہنگا, 120 روپے کلو ہو گیا. ہری مرچ 40 روپے مہنگی ہو کر 160 روپے کلو. شہریوں کے لیے عید قربان پر ذائقے دار پکوان بنانا مشکل ہو گیا. عید قربان قریب. بہاولپور میں جگہ جگہ مویشیوں کو سجانے کے لیے ڈیکوریشن سٹالز قائم. رنگ برنگی مالا, رسی اور گھنگرو شہریوں کی توجہ کا مرکز. شہری جانوروں کے لیے اپنی پسندیدہ اشیاء خریدنے میں مصروف. سوشل ویلفیئر ملتان تحصیل سطح پر دفاتر قائم کرنے میں ناکام. شجاع آباد, جلال پور, پیروالا اور مظفر گڑھ میں دفاتر قائم ہونے تھے. وقت اور وسائل بچانے کے لیے 1 سال قبل منصوبے کا اعلان کیا گیا تھا. رجسٹری برانچ ملتان میں رشوت وصولی کی شکایات. بغیر پیسوں کے رجسٹری برانچ میں کوئی کام نہیں ہوتا. شکایت کے لیے متعلقہ رجسٹرار برانچ میں موجود ہی نہیں ہوتے. سائلین رجسٹری برانچ کے رویے پر پھٹ پڑے. احمد پور لمہ میں BISP سینٹرز پر غیر مناسب انتظامات. امدادی رقم کے حصول کے لیے آنے والی خواتین خوار. رشوت یا سفارش کے بغیر رقم نہیں ملتی, خواتین کا الزام. بھکر میں تجاوزات کے خلاف آپریشن. GPO چوک سے قصر زینب تک تجاوزات کا صفایا. ناری اڈے سے ڈپٹی کمشنر آفس تک تجاوزات ہٹا دی گئیں. آپریشن کلین اپ کے بعد دوبارہ تجاوزات قائم ہو جاتی ہیں. صادق آباد انتظامیہ کا ماحول دوست اقدام. ٹائر جلانے والی 3 فیکٹریاں مسمار. تینوں فیکٹریوں کو ماحول دشمن اور غیر قانونی قرار دیا گیا تھا. مالکان کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز. لیا تھانہ چوک اعظم پولیس کی کارروائیاں. 2 منشیات فروش گرفتار. 3 کلو چرس
4 बोतल शराब बरामद। मुकदमात दर्ज, मुलजिमों को पाबंदी सलाखल कर दिया गया। सीपीओ मुल्तान सादिक अली की जेर सदारत प्राइम मीटिंग, जराइम की सूरत हाल, पुलिस कारकर्दगी का जायजा, क़याम अमन, जराइम पर काबू पाने के लिए मौसर हिकमत अमली के तहत काम करने की हिदायत। और बर वक्त इंसाफ की फराहमी के लिए अहम इक़दाम, बजरिया वीडियो लिंक गवाही और दलाइल रिकॉर्ड करने का हुक्म। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने मुरासला जारी कर दिया।